अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली रब्बना ज़िदना इल्मा। आज हम तरफ़ुल लिसान यानी टिप ऑफ द टंग ज़बान की नोक से अदा होने वाले कुछ और हुरूफ के मखारिज पढ़ेंगे इंशाल्लाह। पहले ये बताएं कि ज़बान से अदा होने वाले कितने हरूफ हैं। 18 हरूफ है ना, जैसे इसमें नज़र आ रहा है आपको इमेज पे। देयर आर 18 टंग लेटर्स इन द अरबिक लैंग्वेज। ठीक है, तो 18 हैं। इनमें से कितने पढ़ चुके हैं हम? कौन से पढ़ लिए हमने? जी, क़ाफ, कैफ जो डीपेस्ट पार्ट ऑफ द टंग, जो बैक ऑफ द टंग यहाँ पे नज़र आ रहा है वो हो चुका है। फिर वसतुल लिसान बीच हिस्से से, दरमियाने हिस्से से जीम, शीन और या गैर मद्दिया है। फिर हाफ़तुल लिसान हमने पढ़ा और ये साइड्स ऑफ द टंग से अदा होने वाले द्वाद और लाम है। फिर टिप ऑफ द टंग से जो तरफ़ुल लिसान है वहाँ से हमने नून और रॉ, ये दोनों मखारिज पढ़ लिए हैं। ठीक, तो कुल 9 हरूफ जो है वो पूरे हो चुके। तो बाकी कितने रह गए? 18 में से 9 बाकी है ना। तो इन 9 लेटर्स को हम 3-3-3 के ग्रुप्स में पढ़ेंगे इंशाल्लाह। और ये 3 ग्रुप्स जो है वो कौन से हैं? त, दाल और तो, फिर स, ज़ैल, ज़ा और उसके बाद आखिर में है ज़ा, सीन और सौद। ठीक है, तो चलें अगला मखरज जो है वो पढ़ना शुरू करते हैं। इस इमेज को देखें ज़रा, तो इसमें ये है कि टिप और टॉप ऑफ द टिप, इन दोनों का फ़र्क दिखाया गया है। द टॉप ऑफ द टिप ये वाला हिस्सा है जो हाईलाइटेड है ना, ये टॉप ऑफ द टिप है। ठीक, तो इस हिस्से से जो टॉप ऑफ द टिप है ये हिस्सा और यहाँ तक का पूरा जो टिप है ना, ये चौड़ा हिस्सा है, ये वाइड पार्ट जो है टॉप ऑफ टिप ऑफ द टंग का। तो यहाँ इस चौड़े हिस्से को ऊपर के गम लाइन को लगाने से ये 3 हरूफ जो हैं, कौन से? ता, दाल, तो, ये अदा होते हैं। ठीक जी, अब दोबारा देखें इस मखरज को, इस आर्टिकुलेशन पॉइंट को। हरूफ ता, दाल और तो ज़बान की नोक का जो चौड़ा हिस्सा है उसको सामने वाले ऊपर के दांतों के जड़ से यानी गम से, गम लाइन से लगाने से अदा होते हैं। ठीक, अब सवाल ये है कि जब ये तीनों का मखरज एक ही है तो इनकी आवाज़ भी सेम होनी चाहिए, इनकी प्रोनाउंसिएशन भी एक ही होनी चाहिए ना। तो फ़र्क कैसे करेंगे, डिफ्रेंशिएट किस तरह से करेंगे कि ये जो हर्फ हम प्रोनाउंस कर रहे हैं ये ता है और ये दाल है, दा, इसकी आवाज़ फ़र्क तो होना चाहिए ना। तो बात ये है कि इन तीनों हरूफ का मखरज जो है वो एक है, एक ही पॉइंट से ये निकलते हैं, लेकिन इनके सिफ़ात, इनके फ़ीचर्स जो हैं या इनके कैरेक्टरिस्टिक्स डिफरेंट होते हैं, इसी से फ़र्क होता है। तो गौर से सुने, नोट करें मेरी अगली बात को। ता जो है, जो पहला हर्फ इसमें नज़र आ रहा है आपको स्क्रीन पे, ये बारीक हर्फ है, लाइट लेटर है। और दूसरी बात ये है कि जब ता साकिन होकर आता है तो वो हवा के साथ पढ़ा जाता है। किस तरह से? अत, इत, उत, आ रही है हवा की आवाज़ आखिर में, तो इस तरह से इसको अदा करना होता है। और अगर ज़बर ज़ेर पेश के साथ है तो त, ती, तू, तो ये ता, ती, तू नहीं है, बहुत ज़्यादा ता इस तरह मोटा करके नहीं पढ़ना। और एक टिप मैं आपको बताऊं कि अगर किसी भी हर्फ को बारीक पढ़ना होता है ना, तो फिर होंठों को फैला कर पढ़ने से वो हर्फ जो है वो बारीक अदा हो जाता है।
تو اس کو پھیلا کر ات، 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 تا، تی، تو. ٹھیک ہے، بالکل جیسے اسمائل کرتے نا، تھوڑا سا ہونٹوں کو پھیلا کر اس کو پڑھیں. پھر اگلا حرف ہے دال، اور یہ بھی جو دال اس طرح سے نہیں، دا، یہ آواز اس کی ٹھیک نہیں ہے. یہ دال بھی جو ہے نا وہ باریک ہے، لائٹ لیٹر ہے. دوسری بات یہ ہے کہ دال ساکن کو خلخلا کے ساتھ پڑھا جاتا ہے. یہ آگے ہم انشاءاللہ خلخلا والا جو ٹاپک ہوگا تو اس میں مزید اس کو ایکسپلین کریں گے. ابھی آپ صرف یہ یاد رکھیں کہ یہ دال جب ساکن ہو کر آتا ہے تو پھر اس کی آواز جو ہے وہ باؤنس ہو کر آتی ہے. کس طرح سے؟ اد، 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 اس طرح. ٹھیک ہے، اور زبر زیر پیش کے ساتھ اگر اس کو پڑھنا ہو تو پھر دا، دی، دو. اس کو الگ سے جب پڑھتے ہیں انڈیویجلی تو دال ہے، لیکن اس کے اوپر جب حرکت لگ جاتی ہے تو پھر اس کو دال، دال، دیل، دول اس طرح سے تو نہیں پڑھا جاتا نا. تو یہ دا، دی، دو اس طرح سے. اور اس میں ہوا جاری نہیں کرنی چاہیے، اور یہاں پر بھی آپ یاد رکھیں کہ ہونٹوں کو پھیلا کر ہی رکھیں تو یہ صحیح نکلے گا. پھر اگلا جو حرف ہے وہ ہے تو. تو جو ہے یہ موٹا حرف ہے، تو یہ اس کا ڈفرینس ہو گیا نا. تو اس میں یہ ہے کہ یہ ہیوی لیٹر ہے. اس کو موٹا ادا کرنے کے لیے زبان کی جڑ کو زبان کے جو پچھلے حصے کو ہے نا اوپر اٹھانا ہوتا ہے. جیسے آپ کو امیج میں نظر آ رہا ہے، آپ یہ دیکھیں، آپ یہ جو تا اور دال کا جو ہے مخرج، یہ فرق ہے. یہاں پر دیکھیں یہ زبان نیچے ہے، نیچے جو زبان کا پچھلا حصہ ہے، the back part of the tongue, the deepest part، یہ نیچے ہے. اور تو کے ساتھ آپ دیکھیں یہ اوپر اٹھی ہوئی ہے، ایلیویٹ ہو کے ٹنگ. ٹھیک ہے، تو اس کو یاد رکھیں. ایک اور بات جو کامن ہے، جو غلطی ہوتی ہے تو کے ساتھ، وہ یہ کہ ہونٹ کو گول کر لیتے ہیں. تو اس کو نہ کریں، پھیلا کر ہی رکھنا ہے. تھوڑا سا اوپر اٹھے گا جو اوپر والا ہونٹ ہے، لیکن اس کو گول نہ کریں بالکل. پھر دوسری بات یہ ہے کہ اس کو کچھ لوگ توا بھی پڑھ دیتے ہیں، تو یہ بھی غلط ہے. واو کے ساتھ پڑھنا توا، تو یہ غلط ہے اس کی پروننسیشن. اس کو توا، توئی، تو اس طرح سے نہیں پڑھا جائے گا. تو پھر اس کا صحیح پروننسیشن کیا ہے؟ تو، تی، تو، تو، تی، تو. ٹھیک ہے. پھر جب تو ساکن ہو کر آتا ہے تو اس کو بھی قلقلہ کے ساتھ اس کی آواز کو باؤنس کر کے پڑھنا چاہیے، جیسے ات، ات، ات. اب چلیں اس کو ایگزامپلس کے ساتھ پریکٹس کرتے ہیں تو پھر مزید آپ کو سمجھ میں آ جائے گا. اب ان 3 حروف کے ایگزامپلس دیکھیں جو کہ آپ کو اسکرین پر نظر آ رہے ہیں. یہ قرآن سے لیے گئے ہیں سارے ایگزامپلس. پہلے ہم تا کے ساتھ دیکھتے ہیں. تا ساکن جب ہو کر آتا ہے تو پھر تبت، ہوا کی آواز آ رہی ہے آخر میں، تو اس طرح سے اس کو تا ساکن ادا کریں گے. تبت، سیئت. ٹھیک ہے، زبر کے ساتھ ہے نستعین، مستقیم. زیر کے ساتھ والتین، والصالحات، والزیتون، فتأتون. تو یہاں پر تا زبر کے ساتھ بھی آ گیا اور پیش کے ساتھ بھی فتأتون. دال کے ساتھ کچھ ایگزامپلز دیکھتے ہیں. ایگزامپلز ود دال: کیدہم، ممددۃ، اور یہ اگر رکنے کی صورت میں ممددہ. ٹھیک ہے، یہ زبر کے ساتھ ہو گیا. الدینی، اہدینا، تو یہ زیر کے ساتھ. پیش کے ساتھ ہے الحمد، نعبد. اور اگر دال ساکن ہو کر آئے تو پھر اس کو خلخلہ کے ساتھ ادا کرنا ہوتا ہے. وہ کس طرح سے کریں گے؟ احد، احد، یلد، یدعون. ابھی تو کے ساتھ ایگزامپلز دیکھیں. ایگزامپلز with تو: ات، ات، ات. تو یہ تھا ساکن کے ساتھ. اب اس میں بھی ورڈز میں دیکھتے ہیں. اطعمہم، فاطعام، انطعم. ٹھیک ہے، قلقلہ بھی ہوگا اور ہیوی بھی پڑھنا ہے اس کو. پھر دیکھیں زبر زیر پیش کے ساتھ طعام، اعطیناک، اطیعوا، وطوری. ٹھیک ہے.
جی تو یہ تھا مخرج تھا دال اور تو کا. امید ہے سمجھ میں آ گیا ہوگا. سارے پوائنٹس آپ نوٹ کر رہے ہیں اور اس کو پریکٹس ضرور کریں تو آپ کا مخرج ٹھیک ہو جائے گا. اگلی کلاس میں انشاءاللہ ملتے ہیں. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.